اس متاثر کن ویڈیو میں عزت مآب ریشی علمبردار سید گلزار صاحب کا جمعہ مبارک بیان سنیں۔ ان کے طاقتور پیغام اور منفرد نقطہ نظر کے ساتھ یہ بیان یقینی طور پر بلند اور روشن ہوگا۔ اگر مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے۔ فرمان بردار کیا ہے، فرمان بردار بنے
أرضي في أرضي كشبر،
دنیاز پر چھو ماجی پور دو دنیاز پر چھو مولیس اولاد دو
مشكلة سيدي كريم
نمون بمناون انسان آئے نمون اندر سورة حجر ایجابا مثال نی ام کے تابلے بولا سورة حجر آئے نمون اندر پت تو مون نئے من بتاؤنا اپنا ان روح بتاؤنا اپنا روح پھر اس طرح مون جو تبا اپنا روح تراؤ کوئی کرجوز بروکٹ سے کوئی کرجوز بروکٹ اسرائیل سورة بنی اسرائیل روح سورة نجي جسوات انا زندگی کر انہیں ذرا حضر دو بات روح
يا رسول الله يا كر يا كر
مسلم بنا انسان سایہ تہری تہری میں تہری میں مشکدار میں آواز اج سوچ فرماوان ہے تمام پتہ سا ہے پتوں میں اپ بنا ہو جان کے روپ پتوں کھیشن جب سے ضرورت راو تو کہتے ہیں ضرورت صحیح آیا مہتر نا قلال نظمنا يمو حكم مرائي قبول لحظة الدين تبقين في الاسكلاب أو في الاسكلاب لكلا على بوار تبقين في الاسكلاب بطل بطل حيات كيا بطل كيا بطل بطل مون كيا بطل كيا بطل بطل مئي كيا شيطان كيا بطل ما إن شيطان كيا بطل